जब दुनिया की पुरस्कार शैतानी कुव्वतों से बचने की बात आती है तो शायद नजर बद से ज्यादा जानी पहचानी और तस्लीम की जाने वाली चीज कोई और है ही नहीं। उसे बज़ाहिर करने वाली और उससे बचने के लिए मौसर समझे जाने वाले टोटकों का हर जगह इस्तेमाल किया जाता है। नीले रंग की आंख की तस्वीर ना सिर्फ इस्तांबुल के बाजारों में बल्कि हवाई जहाज़ों के इतराफ से लेकर मज़ाहिया किताबों के सफ़ात तक में हर जगह दिखाई देती है। गुज़िश्ता दिहाई में ऐसी तस्वीरें अक्सर फैशन की दुनिया में नमूदार होती रही हैं। अमरीकी मॉडल किम कार्दाशियन ने मुतअद्दिद मौक़ों पर खेलों के कड़े और हेडपीस के साथ तस्वीर बनवाई हैं जिसमें ये अलामत शैतानी आंख मौजूद है, जबकि जेजी हुदैद ने आइलो नामी जूतों का ब्रांड मुतारिफ करवाया। वो आमिल जो जड़ी बूटियों से बुरी किस्मत, नजर बद और बेवफा शौहर का इलाज करते हैं। 2022 का पहला सूरज ग्रहण वो कुदरती अमल जिससे आज तक कई खौफनाक अकायद जुड़े हैं। 3000 साल पुरानी मम्मी की आवाज दोबारा सुन ली गई। मशहूर शख्सियात की तरफ से एक हालिया तौसीक के नतीजे में नजर बद से बचने के कड़े, ब्रेसलेट, हार और चाबियों के छल्ले बनाने के तरीके ऑनलाइन शेयर किए गए हैं। हकीकत ये है कि हजारों बरसों से आँख की इस अलामत ने इंसानी तखय्युल पर अपनी मजबूत गिरफ्त बरकरार रखी हुई है। नजर बद की बुनियाद को समझने के लिए सबसे पहले तावीज़ और नजर बद के दरमियान फ़र्क को समझना चाहिए। नीली आँख वाली तावीज़ को अक्सर शैतानी आँख कहा जाता है, मगर दरअसल उसका मकसद नजर बद से बचना है। ये समझा जाता है कि किसी दुश्मन की बुरी निगाह से नज़र लग सकती है। ये तावीज़ हजारों बरसों से मुख्तलिफ तरतीबों में मौजूद रहे हैं और बुरी नज़र का तसव्वुर इतना पुराना है कि इसकी इब्तिदा जानना एक मुश्किल काम है। खुलासा ये है कि नजर बद और उसके मुमकिना असरात पर यकीन रखना कोई ज्यादा पेचीदा तसव्वुर नहीं। ये उस यकीन से पैदा होता है कि जब कोई भी शख्स बड़ी कामयाबी या बड़ा नाम हासिल करता है, वो अपने आस पास के लोगों के हसद को भी अपनी तरफ मुतवज्जा कराता है। ख्याल किया जाता है कि ये हसद किसी की अच्छी किस्मत के लिए नुकसानदा होता है। इस तसव्वुर को कदीम यूनानी रोमानवी नॉवेल इथियोपिका में हेलियोडोरस ऑफ एमिसा में कुछ यूं बयान किया गया है कि जब कोई शख्स हसद भरी नज़रों से बेहतरीन चीज़ों को देखता है तो वो आस पास के माहौल को एक नुकसानदा ताफुन से भर देता है और अपनी जहरीली सांसें माहौल में फैला देता है। नजर बद का ये अकीदा मुख्तलिफ सकाफतों के साथ साथ कई नस्लों तक फैला हुआ है। आज तक बुरी आँख के हवाले से अफसानों की सबसे जामे तसनीफात में एक फेडरिक थॉमस एलॉर्थी की दी इविल आई है। ये तो हम परस्ती की एक कदीम कहानी है। एलॉर्थी मुतअद्दिद सकाफतों में अलामत की मिसालों को तलाश करते हैं। यूनानी गोरगनों की दिल दहला देने वाली नज़र से लेकर आयरिश लॉक कहानियों तक, जिनमें वहाँ के मर्द घोड़ों को नज़र की एक ही इशारे से काबू कर सकते हैं। अमली तौर पर हर सकाफत में नजर बद से मुतालिक एक अफसानवी कहानी मौजूद होती है। आँख की अलामत हर सकाफत में इतनी गहराई से सरायत कर गई है कि उसका जिक्र बाइबल और कुरान समेत कई मजहबी किताबों में भी पाया जाता है। आँख के बदले आँख। नजर बद पर यकीन महज तौहम परस्ती से बालातर है। कई मशहूर मुफक्किरीन इसकी सच्चाई की तस्दीक करते हैं। सबसे ज्यादा काबिल जिक्र मिसालों में से एक यूनानी फलसफी पोलोटाक थे, जिन्होंने अपनी किताब सिम्पोजिक्स में एक साइंसी वजाहत तजवीज़ की थी कि इंसानी आँख में तवानाई की गैर मरई शुआएं जारी करने की ताकत होती है, जो बाज़ सूरतों में बच्चों या छोटे जानवरों को मारने के लिए काफ़ी ताकतवर होती हैं। पोलोटाक इसकी मिसाल देते हुए कहते हैं कि बहराए असूद के जनूब में बाज़ ग्रोह नजर बद का इस्तेमाल करते हैं। ये भी ख्याल किया जाता है कि नीली आँखों वालों के पास
مسحور کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے۔ یہ نظریہ کافی عام ہے کہ کچھ لوگوں کے پاس زیادہ طاقتور نظر ہوتی ہے جو نقصان پہنچانے کی صلاحیت رکھتی ہے، مگر اس میں لازم نہیں کہ نظر بد کا تعلق کسی کے لیے برا چاہنے سے ہو۔ کچھ ثقافتیں اسے ایک بوجھ سمجھتی ہیں، یعنی نحوست پھیلانے کی صلاحیت خود ایک نحوست کی شکل ہے۔ مثال کے طور پر ایلارتھی نے ایک قدیم پولینڈ کی لوک کہانی کا حوالہ دیا ہے جو ایک ایسے شخص کے بارے میں بتاتا ہے جس کی نگاہوں میں اس قدر طاقتور نحوست تھی کہ اس نے اپنے پیاروں کو بد نصیبی سے محفوظ کرنے کے لیے اپنی آنکھیں خود پھوڑ لیں۔ یہ عقیدہ بہت پھیلا ہوا ہے کہ کسی کی ایک بری نظر آپ کو تباہ کن بدقسمتی سے دوچار کر سکتی ہے، مگر اس میں کوئی تعجب کی بات نہیں ہے کہ ان قدیم تہذیبوں کے لوگوں نے اس کا توڑ بھی تلاش کیا، جس کی وجہ سے نظر بد کو رد کرنے کے تعویذوں کا آغاز ہوا۔ یہ آج بھی لوگوں کے زیر استعمال ہے، مگر ایسے تعویذوں کا استعمال کب سے شروع ہوا ہوگا؟ استنبول میں مقیم آرٹ ہسٹری کے پروفیسر ڈاکٹر نیشے یلدران بتاتے ہیں کہ نظر بد سے محفوظ رکھنے کے تعویذ کی قدیم ترین شکل 3300 سال قبل مسیح کی ہے۔ یہ تعویذ تل براق میں کھدائی کے دوران دریافت ہوئے، جو میسوپوٹیمیا کے قدیم ترین شہروں میں سے ایک ہے، جو کہ آج کے دور کا شام بنتا ہے۔ وہ کٹی ہوئی آنکھوں سے بنے بت تھے۔ تل براق کے ایلبسٹر سے بنے ہوئے قدیم بت ان نیلے شیشوں والے تعویذوں سے مختلف ہیں جو ہم دیکھتے ہیں۔ اس کی ابتدائی شکلیں 1500 قبل مسیح تک ظاہر نہیں ہوئی تھیں، تو یہ ارتقاء کا عمل کیسے وجود میں آیا؟ جہاں تک نیلے رنگ کا تعلق ہے، یہ یقینی طور پر سب سے پہلے مصری چمکدار مٹی سے آتا ہے جس میں آکسیڈائز کی زیادہ مقدار ہوتی ہے۔ یلدران کے مطابق ابتدائی تر قبائل اپنے آسمانی دیوتا ٹیگنری کے ساتھ وابستہ ہونے کی وجہ سے نیلے رنگ کے اس سائے کے ساتھ شدید دلچسپی رکھتے تھے اور ممکنہ طور پر اس کے نتیجے میں کوبالٹ اور تانبے کے استعمال کا انتخاب کرتے تھے۔ نیلی آنکھوں کے موتیوں کی مالا اس خطے میں بڑے پیمانے پر زیر استعمال تھی، جسے فیونیشین، آشوری، یونانی، رومی اور شاید سب سے زیادہ عثمانی دور کے لوگ استعمال کرتے تھے۔ اس کے معنی سے لا علم۔ نیلی آنکھ کے بارے میں جو چیز سب سے زیادہ دلکش ہے وہ اس کی محض لمبی عمر نہیں ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ اس کے استعمال میں ہزاروں سال کے دوران تھوڑا سا انحراف ہوا ہے۔ ہم ابھی بھی اپنے طیاروں کے اطراف میں نیلی آنکھ کو اس طرح چسپاں کر رہے ہیں جس طرح مصر اور اتروس کے لوگوں نے محفوظ گزرگاہوں کو یقینی بنانے کے لیے اپنے بحری جہازوں پر چسپاں کیا تھا۔ ترکی میں یہ اب بھی ایک روایت ہے کہ ایک نوزائیدہ بچوں کو نظر بد سے بچاؤ کا نشان لگایا جائے، کیونکہ یہ مانا جاتا ہے کہ چھوٹے بچے اکثر اس کا سب سے زیادہ شکار ہوتے ہیں۔ لیکن کوئی بھی سوائے حیران ہونے کے کچھ نہیں کر سکتا ہے کہ کیا جدید دنیا کے ذرائع کے ساتھ ساتھ اس کی شکل بدل رہی ہے، اس کے معنی اور تاریخ نئے رنگوں میں ڈھل رہی ہے۔ آنکھ کی تاریخ بہت پرانی ہے اور یہ بہت سے لوگوں کی ثقافت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ نیلی آنکھ کے نشان کا استعمال کرنے والے بہت سے جدید صارفین حقیقت میں ورثے کے لحاظ سے اس سے تعلق رکھتے ہیں۔ مثال کے طور پر کم کارڈیشین اور جیجی حدید دونوں کا تعلق ایسی ثقافتوں سے ہے جن میں نظر بد کا تصور موجود ہے۔ یلدران کو یقین نہیں ہے کہ یہ کوئی مسئلہ ہے۔ نظر بد اس تشویش سے بالاتر ہے کیونکہ یہ ایک بڑے جغرافیے کا حصہ رہی ہے اور ہم نظر بد سے اخذ کردہ تعویذوں کی مختلف شکلیں دیکھتے رہیں گے۔ اگرچہ علامت میں حدود سے تجاوز کرنے کی صلاحیت ہو سکتی ہے، خواہ وہ ثقافتی، جغرافیائی یا مذہبی ہو، نظر بد تہذیب کے آغاز کے دور کی باقیات میں سے ہے جو انسانیت کے کچھ انتہائی پائیدار اور گہرے عقائد کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ اس طرح کے علم کے بغیر تعویذ پہننا نہ صرف اس کی حفاظتی صلاحیتوں کو بیکار بنا سکتا ہے بلکہ اس سے بھی زیادہ طاقتور نحوست کا باعث بن سکتا ہے، اگر یہ واقعی ایسی چیز ہے جس پر آپ یقین رکھتے ہیں۔